پائیں گے جب امام آئیں گے. یہ ہمارے مکر و ریا شاطرانہ یاری کیا ہمارے صوم و صلات اور یہ عزاداری کتنا ہے خلوص میں کس قدر ریاکاری کیا امام کی خاطر ہم نے کی ہے تیاری کیسے منہ دکھائیں گے کیسے منہ دکھائیں گے جب امام آئیں گے. اللہ جل جو کہتے ہیں آ گئے تو کیا ہوگا کیا ہے اپنی تیاری پیش ہم کریں گے کیا سبت جعفر اپنا تو کل یہی ہے سرمایہ ہم دو تو سوز و سلام اور منقبت نوحہ ہم یہی سنائیں گے ہم یہی سنائیں گے جب امام آئیں گے ہم سنائیں گے جب امام آئیں گے. صلوات پر محمد والے جناب میر تقیم کا معجزہ ایک یہ بھی ہوگا آپ کے آنے کے بعد معجزہ ایک یہ بھی ہوگا آپ کے آنے کے بعد معجزہ ایک یہ بھی ہوگا آپ کے آنے کے بعد دھوپ بن جائے گی سایہ آپ کے آنے کے بعد اور خود ہی ہو جاؤں گا حاضر آپ کے دربار میں خود ہی ہو جاؤں گا حاضر آپ کے دربار میں میں نہ لوں گا استخارہ آپ کے آنے کے بعد اپنے اور اپنے سائے سے ڈریں گے آج کے شمر و یزید اپنے سائے سے ڈریں گے آج کے شمر و یزید
تعمیر کرنے سے ہمیں فاطمہ زہرا کا روضہ آپ کے آنے کے بعد جو گئے مردے ہیں قبروں سے اٹھائے جائیں گے جو گئے مردے ہیں قبروں سے اٹھائے جائیں گے فیصلہ ہوگا فدق کا آپ کے آنے کے بعد اور کر رہا ہوں میں تبرے میں تخیہ آج کل کر رہا ہوں میں تبرے میں تخیہ آج کل چھوڑ دوں گا میں تخیہ آپ کے آنے کے بعد آپ کے آنے کے بعد صلوات علی محمد و آل محمد. ایک اور صلوات بھی ہو. وجود حق سے یہ سارا نظام قائم ہے کسی کے فیض سے یہ انتظام قائم ہے کسی کے فیض سے یہ انتظام قائم ہے وہ اور ہوں گے یتیمان مذہب و ملت ہمارے سر پہ ہمارا امام قائم ہے ہمارے سر جو محفل میں کبھی باد صبا آتی ہے پردے سے جو محفل میں کبھی باد صبا آتی ہے پردے سے تو خوشبوئے ریاض فاطمہ آتی ہے پردے سے تو خوشبوئے ریاض فاطمہ آتی ہے پردے سے فضائے قلب مومن میں اندھیرا ہو نہیں سکتا یہ وہ گھر ہے کہ جس گھر میں ضیا آتی ہے پردے سے یہ وہ گھر ہے کہ جس گھر میں ضیا آتی ہے پردے سے یقیناً حضرت جبریل بھی خدمت میں
खुशबुए वफा आती है पर्दे से, तड़प जाती है शायद जुल्फ़िकार रिफ़ाता है खैबर, तड़प जाती है शायद जुल्फ़िकार रिफ़ाता है खैबर, जो बिजली के कड़कने की सदा आती है पर्दे से, जो बिजली के कड़कने की सदा आती है पर्दे से। सलवात भेजिए मोहम्मद वाले। सुनाई देती है धड़कन दिले ज़हरा हैदर की, सुनाई देती है धड़कन दिले ज़हरा हैदर की, चमन में जब कभी मौजे हवा आती है पर्दे से, चमन में जब कभी मौजे हवा आती है पर्दे से, कहेंगे चरख पर ईसा हटा देंगे वो जब पर्दा, कहेंगे चरख पर ईसा हटा देंगे जो जब पर्दा, मुजस्सम हो के ज़हरा की दुआ आती है पर्दे से, मुजस्सम हो के ज़हरा की दुआ आती है पर्दे से। एक शेर बता दो जो वो काबा हो के आहो के शरी, वो काबा हो के आहो शरीयत हो के ईमान हो, है जिंदा आज तक इनकी ग़िज़ा आती है पर्दे से, है जिंदा आज तक इनकी ग़िज़ा आती है पर्दे से, सुकून मिलता है पोते की जवानी देखती है जब, सुकून मिलता है पोते की जवानी देखती है जब, दिले ज़हरा के ज़ख्मों की दवा आती है पर्दे से, दिले ज़हरा के ज़ख्मों की दवा आती है पर्दे से, खबर कर दो उन्हें जो खैबरो खंदक से भागे थे, खबर कर दो उन्हें जो खैबरो खंदक से भागे थे, अली की तेग फिर बहरे वग़ा आती है पर्दे से, अली की तेग फिर बहरे वग़ा आती है
की तामीर में, क्योंकि मेरा तो कोई ऐसा प्रोग्राम था नहीं, मैं तो सिर्फ शिरकत के लिए आया और अब वो पहले वाली बात भी नहीं है, बड़ा दिल का आल्हा रहता है और सांस का भी रहता है। ये जल्दी जल्दी जो होती है ना चीज़, उसमें ब्लड प्रेशर वैसे ही हाई हो जाता है। चंद शार आज के हवाले से। शाहिद भाई आगे आइए जरा, सुनने वालों का माहौल तो बन जाता है। बारे दीगर नारे सलवात। मुकम्मल आज के हवाले से कसीदा पेश कर रहा हूँ। आपको पहले भी सुना हुआ है, लेकिन दोबारा भी हो जाए तो कोई आँखों में हमने काटी शब इंतजार है, आँखों में हमने काटी शब इंतजार है, अब नींद आ चली तो सहर आशिकार है, अब नींद आ चली तो सहर आशिकार है। और ये बदला सानी देखिए भाई, हूरो मलाकी ताबा फलाक एक कतार है, हूरो मलाकी ताबा फलाक एक कतार है, भाई पैरम नुज़ूल रहमत पर अधिकार है। रहमत पर अधिकार है। सब देखें भाई, छटने को है स्याही ये शब, मुंतज़िर रहो, छटने को है स्याही ये शब, मुंतज़िर रहो, भाई पेशानिए शफक़ से सहर आशिकार है, पेशानिए शफक़ से सहर। दुरूद पढ़िए। शेर देखिए भाई, सावन बरस रहा है शराब और है शजर, सावन बरस रहा है शराब और है शजर, झिमकी जल तरंग पे रख सांबहार है, झिमकी जल सांबहार है। खासतौर पे शेर भाई, साकी कहाँ है आदर में खाना खोल दे, साकी कहाँ है आदर में खाना खोल दे, भाई अल
असुर अल्लजल की फलक तक पुकार है, असुर ध्रुव पड़ी हुई और पीता हूँ जामू चादर सुमत में छान कर, पीता हूँ जामू चादर सुमत में छान कर, बत की मैं साकी मेरा पर्दादार है, बत की मैं दूध प्रदीप पीता हूँ जामू चादर सुमत में छान कर, बत की मैं साकी मेरा पर्दादार है, आँखों में हमने काटी शबे दूध पड़ी मौला देखिएगा कहीं आएगा जब जहान तो भय देगा अदल से, आएगा वो जब जहान को भय देगा अदल से, भाई वो फिर सदार तेरे शहे सुल्फ़ार है, वो फिर सदार तेरे शहे जुल्फ़िकार है, और जिंदा हूँ शौक दी तुम्हें ये जिंदगी मेरी, भाई देखिए भाई भाई जिंदा हूँ शौक दी तुम्हें ये जिंदगी मेरी, भाई एक इंतजार एक फकत इंतजार भाई जिंदा शौक दी तुम्हें ये जिंदगी मेरी, एक इंतजार एक फकत इंतजार है। और ये आखिरी शेर बतौर खास ये सच्चे भाई आला मकाम का कलाम है, भाई एक पल को आए आएंगे बाली पे वो जरूर, ये हमारा ईमान है, एक पल को आए आएंगे बाली पे वो जरूर, भाई वादा है उनका और मुझे
ان کا خطاب ہوگا ابھی، اس کے بعد علامہ صاحب کی تقریر ہوگی. آپ لوگوں سے گزارش ہے کہ بیٹھ جائیں تاکہ وہ وقت پہ پروگرام ختم ہو سکے. کل ورکنگ ڈے ہے. ایک مرتبہ اور باواز بلند سماعت دیجیے. ایک قطع اور اس کے بعد منقبت چندے صاحب. وہ نئے صبح و شام دیکھیں گے، وہ نئے صبح و شام دیکھیں گے، عدل و انصاف عدل و انصاف دیکھیں گے. اب تو حالات سے یہ لگتا ہے، اب تو حالات سے یہ لگتا ہے ہم ظہور امام دیکھیں گے. اب تو حالات سے یہ لگتا ہے ہم ظہور امام دیکھیں گے. وہ نئے صبح شام دیکھیں گے، عدل و انصاف دیکھیں گے. اب تو حالات سے یہ لگتا ہے ہم ظہور امام دیکھیں گے. سوال بھیجیے محمد عالم. ایک مرتبہ اور باواز بلند سماعت دیجیے. گزشتہ سال یہ شعبان کے مہینے میں مصرع طرح دیا گیا تو استاد محمد جلال بھی اس کے مطلب انقلاب آزمائی کی خدا گر مکین دل میں تو کوئی طوفان کا ڈر نہیں ہے. ہونا خدا گر مکین دل میں تو کوئی طوفان کا ڈر نہیں ہے. اب اس کا کیا
کیجئے کہ دل میں ہمارے شوق سفر نہیں ہے، اس کا کیا کیجئے کہ دل میں ہمارے شوق سفر نہیں ہے۔ کہ عطائے مولا پا ہے گزارا، دیا ہے جس نے ہمیں سہارا۔ کہ عطائے مولا پا ہے گزارا، دیا ہے جس نے ہمیں سہارا۔ وہ پردائے غیب میں بھی رہ کر جہان سے بے خبر نہیں ہے۔ وہ پردائے غیب میں بھی رہ کر جہان سے بے خبر نہیں ہے۔ وہ عریضہ موجوں کے ہے حوالے، کہ جا کے مولا کے ہاتھ چومے۔ عریضہ موجوں کے ہے حوالے، کہ جا کے مولا کے ہاتھ چومے۔ سوائے موج رواں ہمارا کوئی بھی تو نام بر نہیں ہے۔ سوائے موج رواں ہمارا کوئی بھی تو نام بر نہیں ہے۔ اور سفینہ کاغذ کا جو رواں ہے، یہ اپنا مقصود جانتا ہے۔ سفینہ کاغذ کا جو رواں ہے، یہ اپنا مقصود جانتا ہے۔ میرے عریضے کا یہ سفر بھی تو بے وسیلہ سفر نہیں ہے۔ سفر بھی تو بے وسیلہ سفر نہیں ہے۔ فن پوش پائے امام میری، یہ خوب پہچانتی ہیں آنکھیں۔ بھائی اسے دیکھا تھا کہ نقوش پائے امام میری، یہ خوب پہچانتی ہیں آنکھیں۔ وہاں یہ ہرگز نہ بچھ سکیں گی جو آپ کی رہ گزر نہیں ہے۔ وہاں یہ ہرگز نہ بچھ سکیں گی جو آپ کی رہ گزر نہیں ہے۔ یہ دیکھیں میں نے گرا لگانے کی کوشش کی ہے کہ مسیح دوران ہو، باخبر ہو، نہ کیوں زبان قمر میں کہہ دوں۔ مسیح دوران
ہمیں تو معلوم گھر نہیں تم چلے آؤ ہم سے ملنے ہمیں تو معلوم گھر نہیں ہے شیر طلائی خاص طور پر آپ کی نظر کرتا ہوں کہ خطا بڑی ہے کہ شیخ سید کو اپنا جیسا سمجھ رہا ہے خطا بڑی ہے کہ شیخ سید کو اپنا جیسا سمجھ رہا ہے یہ نور اول کا جز ہے پیارے یہ تیرا جیسا بشر خطا بڑی ہے کہ شیخ سید معذرت چاہے یہاں سید سے مراد ظاہر میرے مولا ہیں ہمارے ان سے گنہگار سے نہیں ہے لیکن بعد ہم بھی جو وہاں کے جو شیخ ہیں ان سے ہم گنہگار سید بھی اپنی طور سے کہتے ہیں جنہیں آپ شیخ کہتے ہیں کہ خطا بڑی ہے کہ شیخ سید کو اپنا جیسا سمجھ رہا ہے یہ نور اول کا جز ہے پیارے یہ تیرا جیسا بشر نہیں ہے یہ نور اول کا جز ہے پیارے یہ تیرا جیسا بشر نہیں ہے اور فراریوں کو بہادری کا خطاب دے تو دیا ہے لیکن فراریوں کو بہادری کا خطاب دے تو دیا ہے لیکن براہ حق میں مثال حیدر کوئی بھی سینہ سے پر نہیں ہے براہ حق میں مثال حیدر کوئی بھی سینہ سے پر نہیں ہے اور امام کے منکروں سے یارو سوال اتنا ہی پوچھ دیکھو امام کے منکروں سے یارو سوال اتنا ہی پوچھ دیکھو یہ نظم دنیا ہے کیسے قائم امام کوئی اگر نہیں ہے نظم دنیا ہے کیسے قائم امام کوئی اگر نہیں ہے اور دعائیں دل سے ظہور مولا کی ہو مگر یہ بھی فکر کیجئے کہ خود اپنی اصلاح کیوں ہمارے محل فکر و نظر نہیں ہے
نظر نہیں ہے، وہ بلانے پر بھی اگر نہ آئیں، کہیں نہ آنے کا یہ سبب ہو کہ بلانے پر بھی اگر نہ آئیں، کہیں نہ آنے کا یہ سبب ہو۔ جو چاہتے ہیں امام ہم سے ہمارے پیش نظر نہیں ہے، جو چاہتے ہیں امام ہم سے ہمارے پیش نظر نہیں ہے۔ رہے ہیں وابستہ اے رضی ہم ہدایت حق کے واسطے سے، رہے ہیں وابستہ اے رضی ہم ہدایت حق کے سلسلے سے، جو آخری حجت خدا ہے وہ کیا نبی کا پسر نہیں ہے، آخری حجت خدا ہے وہ کیا نبی کا پسر نہیں ہے۔ ارباب کے دین محمد علیہ تھوڑا آگے آ جائیں آپ لوگ پلیز، کیونکہ کافی یہ اسپاٹس خالی ہیں۔ پلیز آپ لوگ تھوڑا آگے آ جائیں۔ ابھی لوگ ہیں باہر آ رہے ہیں، آگے پلیز یہ گیپ فل کر دیجیے، تھوڑا اور آگے بھائی آگے آ جائیے، کیا بات ہے، یہاں آ جاؤ، آپ سے کہنا آئیے، ہمیشہ پیچھے رہتے ہیں، آج تو آگے آ جاؤ، ادھر آئیے۔ محمد والے محمد، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمد للہ رب العالمین، بارئ الخلائق اجمعین، والعاقبۃ لأہل التقوی والیقین، الصلاۃ والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین، سیدنا و مولانا ابی القاسم محمد، ثم الصلاۃ والسلام علی اہل بیتہ الطیبین الطاہرین المعصومین، اما بعد فقد قال اللہ
सुब्हानहु व तआला फी कलामिहिल मजीद व फुरकानिहिल हमीद व हुवा अस्दक़ुस सादिक़ीन। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। बक़ियतुल्लाहि खैरुल लकुम इन कुंतुम मुमिनीन। काबिल कद्र अल्लामा अलहाज सैयद फरद हुसैन मुसवी साहब खिदमत सादात मोमिनीन व मोमिनात शुअराए अहले बैत ज़ाकिरीन हुसैन खिदमत गुजारान मकतब अहले बैत इस्मत व तहारत, आज बहुत बड़ी ईद है, यौम विलादत आला हजरत है। हमारे यहाँ सिर्फ एक आला हजरत और वो हुज्जत इब्न हसन। आज नामूस दहर वलीउल अम्र इमामुल अस्र बक़ियतुल्लाहिल आज़म हुज्जत इब्नुल हसन आयतुल्लाहिल कुबरा अबू सालिह मुंतकिमे खूने हुसैन इब्ने अली हजरत इमाम महदी सलावतुल्लाह व सलामुहु अलैका यौम विलादत। मुबारकबाद के काबिल हैं अल्लामा फरद साहब, उनकी बेगम साहिबा, उनके फर्जंद, उनकी बहू बेटियां, मूसवी फैमिली, जो कम से कम 40 साल से ये जश्न सरजमीन है टोरंटो पे मुनक़िद करते हैं और ऑलमोस्ट मैं 24 साल से मैं पढ़ रहा हूँ अल्हम्दुलिल्लाह। तो हर साल आपकी खिदमत में ऐसा जश्न पढ़ाया जाता है कि जो यादगार है इंशाअल्लाह। तो आज भी मैं बड़ी तैयारी से आया हूँ। तो आज मैं जो जश्न पढ़ रहा हूँ, आज मैं एक नए ज़ाविये से जश्न पढ़ रहा हूँ। एक तो मैं उस मुनकिरे इमाम महदी अलैहिस्सलाम का जवाब दे रहा हूँ आज, जिसने अभी इंटरनेट पे कहा कि कुरान में से एक आयत साबित कर दे महदी के बारे में, तो मैं इमाम महदी को मानूंगा। ये जो कराची का मुफ्ती है बहका हुआ, तो मैं इंशाल्लाह आज के इस जश्न में उसको दंदान शिकन जवाब दूंगा। और साथ ही मैं आज जो जश्न पढ़ रहा हूं उसमें इस एंगल से मैंने कभी नहीं पढ़ा। आज मैं इमाम ज़माना की एंट्री और एग्जिट दोनों समझाऊंगा। आज इमाम की एंट्री भी आएगी, एग्जिट भी आएगी, ताकि पता चल जाए। तो पहले तो जवाब ये सुन लीजिए कि कुरान मजीद में 1 नहीं, 2 नहीं, 4 नहीं, 20 नहीं, 100 नहीं, इससे ज्यादा आयत है। आज मैं जो अपनी मेमोरी फ्रेश कर रहा था, है तो ज्यादा, जो मैंने आज अपनी मेमोरी फ्रेश की, उसमें मुझे 110 आयतें सामने सामने नजर आ गई जो मेरे हाफिज़े में मौजूद। आगा साहब ने तो इससे भी ज्यादा लिखी है, क्या 235 आगा साहब ने लिखी है अपनी किताब। इनकी जो किताब है 2 जिल्दें हैं, किताब अंग्रेजी में है, या 2 जिल्दें इन्होंने लिखी है। बहुत पुरानी ये किताब है, ज़ाहिरन 90s की, अर्ली 90s में छपी है। तो उसमें 235 तो इन्होंने लिखी है उससे भी ज्यादा जो इमाम ज़माना के बारे में, उससे भी ज्यादा है। यह तो फिर इंशाअल्लाह पूरा अशरा हो और एक हदीस न पढ़े, सारा कुरान पढ़े।
गुंजाइश नहीं तो चंद आयतें समाप्त कर लीजिए जो बड़ी मशहूर और मारूफ हैं। एक आयत है वक़ातिलूहुम हत्ता ला तकून फितना, ऐ मुसलमानों इन दुश्मनाने इस्लाम से लड़ो। कब तक लड़ो? जब तक फितना खत्म ना हो जाए। तो अगर फितना खत्म हो जाता तो महदी की जरूरत ही न थी। फितना खत्म नहीं हुआ है तो इमाम की जरूरत है कि वो ऐसे लड़ेंगे जैसे अली लड़ते थे। माशाल्लाह माशाल्लाह। इसलिए अब इमाम की जरा एंट्री सुनिए। जब इमाम आएंगे काबे की दीवार, मुल्तजम उसका नाम है, उस जगह का नाम है मुल्तजम, जहां इमाम बाबुल काबा और हजरे अस्वद के दरमियान जगह है, उसका नाम है मुल्तजम। जहां इमाम अलैहिस्सलाम तशरीफ लाएंगे वहां काबे की दीवार पर टेक लगाकर हमारे इमाम खड़े होंगे। अब यहाँ शिया और सुन्नी ने अजब एंट्री लिखी है इमाम की कि इमाम कैसे आएंगे। कहते हैं कि वअला रासिही इमामतु रसूलिल्लाह, उनके सर पे अमामा होगा उनके जद रसूल का। अला रासिही इमामतु रसूलिल्लाह वअला कितफैहि अबाओ नबीयिल्लाह वफी यदिही असाओ रसूलिल्लाह व इंदहु जुल्फिकार अमीरुल मोमिनीन। इमाम के सर पे साया कर रहा होगा बादल। आपने आज तक कभी सुना है यह खुसूसियत तो मोहम्मद की थी, ये यहाँ पर बादल क्यों आएगा? यही तो बताने आएगा कि तुम ही नहीं कहते हो, हम भी मानते हैं। अब बरुना मोहम्मद खुदा की कसम, न शिया ने इससे इनकार किया है न सुन्नी ने। वलैसा लहू ज़िल्लुन, इसका साया ना होगा। ये समझे हैं या नहीं? पहले का साया ना था, आखिरी का भी साया ना था। अल्लाहु अकबर। फितना, और इनसे लड़ते रहो, इतना लड़ो, उस वक्त तक लड़ो जब तक दुनिया में फितना न रहे। ईमान से बताइए आज फितना है या नहीं? फितना नहीं, फितने हैं। आज फितने ही फितने हैं। अल्लाह फरमाता है उस वक्त तक लड़ो जब तक फितना ना हो। और अगला सेंटेंस कुरान का अजीब है, वयकून दीनु कुल्लुहु लिल्लाह, और उस वक्त तक लड़ो जब तक सारा दीन अल्लाह का न हो जाए। आदम से लेके
دین اللہ کا نہیں ہوا. سارا دین اللہ کا اس وقت آئے گا, اس وقت ہوگا جب فاطمہ کا وہ لال آئے گا کہ جو انتقام بھی دے گا, جزا بھی دے گا, سزا بھی دے گا. اب یہی وجہ ہے کہ امام علیہ السلام نے دنیا میں اپنی اینٹری میں یہ آیت پڑھی سورہ قصص, وَنُرِيدُ أَن نَّمُنَّ عَلَى الَّذِينَ اسْتُضْعِفُوا فِي الْأَرْضِ وَنَجْعَلَهُمْ أَئِمَّةً وَنَجْعَلَهُمُ الْوَارِثِينَ وَنُرِيَ فِرْعَوْنَ وَهَامَانَ وَجُنُودَهُمَا مَا كَانُوا يَحْذَرُونَ. عجیب شان سے کہا کہ امام آئے ہیں تو یہ آیت پڑھتے ہوئے آئے ہیں. اب یہ مفتی نے ایک مرتبہ مجھے ای میل کی, آپ کے امام میں ہمارے امام میں فرق کیا ہے, ہمارے بزرگوں میں آپ کے امام میں فرق کیا ہے. میں نے کہا آپ کے بزرگ 40 سال کے بعد کنورٹ ہو کے قرآن سیکھتے ہیں, میرا امام آتے ہوئے قرآن پڑھتا. اور ہمارا ارادہ دیکھیے, اللہ کا ارادہ. عجیب بات یہ, اہل بیت کے لیے بھی ارادہ اللہ کا, امامت کے لیے بھی ارادہ اللہ کا, وراثت کے لیے بھی ارادہ اللہ کا. یہ ہے اللہ کا ارادہ. اور ایک شیطان کا ارادہ بھی ہے. انما یرید الشیطان ان یوقع بینکم العداوۃ بالبغضاء والخمر. اللہ کا ارادہ یہ ہے کہ اے آل محمد تمہیں ہر رجس سے, ہر کثافت سے, ہر مانوی ظاہری ناپاکی سے تمہیں دور رکھے. اللہ کا ارادہ یہ ہے. ہمارا ارادہ یہ ہے کہ ہم مظلوموں کو امام بنائیں. ہمارا ارادہ یہ ہے ہم مظلوموں کو وارث بنائیں. ہمارا ارادہ یہ ہے ہم فتنے کو ختم کریں. ہمارا ارادہ یہ ہے ہم دین اللہ کا کر دیں. ہمارا ارادہ یہ ہے طہارت والوں کی حکومت ہو. شیطان کا ارادہ یہ ہے کہ بغض رکھے, شراب خواری رکھے. تو اسکول آف تھاٹ کل دو ہیں دنیا میں, یا اللہ کے ارادے والے یا شیطان کے ارادے والے. بڑی مہربانی, شکریہ, سلامت. حکومت دیں گے زمین, نستضعف فی الارض. ہم انہیں جو مظلوم بنائے گئے ہوں ہم ان کو طاقتور بنائیں گے. ہم ان کا اقتدار دنیا میں قائم کریں گے. ہم انہیں امام بنائیں گے. ہم انہیں وارث بنائیں گے. ایک بات اور طے ہو گئی کہ دنیا ایک باغ یا ایک فدق غصب کر کے اپنے آپ کو مالک سمجھ رہی تھی. ہم تو کائنات کا حجت ابن الحسن کو اب یہاں ایک بات بڑی اہم ہے. یہ آیت امام علیہ السلام نے پڑھی ہے ولادت کے بعد. ان کے جد نے بھی قرآن پڑھا تھا, سورہ مومنون پڑھی تھی. ان کے جد نے بھی قرآن پڑھا, انہوں نے بھی قرآن پڑھا. اور آج اگر انٹری اور ایگزٹ میں ایک جملہ سن لیں. آج ہی میں نے ایک کتاب میں مطالعہ کیا, یہاں پر حسینیہ میں کتاب خانے میں کتاب تھی, اس میں عجب جملہ لکھا ہوا تھا کہ جو امام علیہ السلام کا جو وجود پاک ہے, اللہ نے جنت کے پانی میں سے یعنی جنت کے کوثر میں سے بادل کو اٹھایا. وہ بادل حسن عسکری کے گھر میں برسا. وہ پانی 11 امام نے پیا, جس کے بعد نور مہدی اپنے بابا کی سلب سے
40 दिन यानी इस जो नूर यहां पर आया है बतरे मुताहर नरजिस में 40वां दिन था शिकम मादर में, पैदा होने के बाद नहीं, शिकम मादर में 40वां दिन था कि अल्लाह ने कलम कुदरत से हमारे इमाम के कंधे पर यह जुमला कुरान का लिखा, वह तम्मत कलिमतो रब्बे का सिद्कन व अदला, और तेरे रब का कलिमा सिद्क और अदल की शक्ल में मुकम्मल हो गया। कुछ मुलाजा फरमा रहे हैं कि नहीं? ये वो जुमला है कि जब पूछा था कुफार ने हुजूर से, मुशरिकीन ने, कि आपका तारुफ क्या है, तो अल्लाह ने जिब्रील को भेजा कि जब ये पूछते हैं कि आप किस शय से बने हैं तो आप कह दीजिए वो तम्मत कलिमत रब्बे का सिद्कन व अदला। जब सिद्क और आदल और ऊंच पर पहुंच गए तो मोहम्मद बन गया। पहले मोहम्मद के लिए यही आयत है, आखिरी मोहम्मद के लिए यही है। तो मैं हैरान हूं, एक चीज देख के मैं हैरान हूं कि सिर्फ इमाम के कंधे पे होता ये जुमला, नबी के कंधे पे नहीं। अजीब है, यानी हुजूर के कंधे पे नहीं लिखा हुआ, हुजूर के लिए वर्बली जिब्रील लेके आए और इमाम के कंधे पे लिखा है। आप जुमले की कदर करना, जिब्रील ने वहां ये जुमला कह के वतम्मत कलिमत रब्बे का सिद्कन व अदला, और अल्लाह ने हजरत मेहदी के कंधे पे लिख के साबित कर दिया कि जो हुजूर के दौर में थ्योरी थी वो माफी के दौर में कुरान की आयत आप देखिएगा और ये मुफ्ती को भी बताइएगा कि ये कुरान में लिखा है कि ला मुबद्दिल लिकलिमाते। ये चंद दिन पहले हमारी क्लास हो रही थी हौजे की, सीनियर क्लास, तो मेरे शागिर्दों ने मुझसे पूछा कि अगर ये बताएं ला मुबद्दिल लिकलिमाते क्यों है। मैंने कहा इसका तर्जुमा ये होता है कि अल्लाह के जो कलिमात हैं उनमें चेंज नहीं आती। अल्लाह की जात ने आखिरी के कंधे पे रख के बता दिया, ये न समझना वक्त के गुजरने के साथ मोहम्मदियत कमजोर हो गई, आज भी उतनी ताकत है जैसे कल ताकत। अल्लाह के कलिमात में कोई चेंज नहीं आती। ये कुल्लुना मोहम्मद है, सारे के सारे मोहम्मद। और अजीब बात ये है, एक जुमला और सुन लीजिए, इंशाल्लाह आप एंजॉय करेंगे। खास तौर पे हमारे हाजी मोहम्मद अफजल चंद साहब तशरीफ फरमा है, अल्लाह ताला इनकी तौफीकात में इजाफा फरमाए। मैं ये उनकी खिदमत में एक नुक्ता पेश कर रहा हूँ, और वो ये है कि हमारे जमाने के इमाम के कंधे पर सिर्फ यही नहीं लिखा, बल्कि एक जुमला और लिखा है कुरान का, जान हक व ज़हक़ल बातिल, हक आ गया बातिल भाग गया, इन्नल बातिल काना ज़हूक़ा, बातिल तो था ही भागने वाला। अब समझ में आई बात कि पूरा दीन अल्लाह का उस दिन होगा जब सारा बातिल भागेगा। अल्लाहू अकबर।
बड़ी जिम्मेदारी से अर्ज कर रहा हूं, जब मौला अली काबे में पैदा हुए, जिब्रील ने कहा था, अभी कुरान नहीं आया था, जुमला कुरान का है। मुफ्ती साहब को यही तो गलतफहमी है कि कुरान नाजिल होने के बाद उनके बुजुर्गों के लिए गुनगुना न सका और नाजिल होने से पहले हमारे मौला के फज़ाइल अल्लाह अकबर। शाबाश शाबाश। तो आप मुलाज़ा फरमा लें, ये जुमला किसने कहा था? जिब्रील ने। कब कहा था? जब मौला अली पैदा हुए। जाल हक वज़ाहक़ल बातिल, हक आ गया, बातिल भाग गया। इन्नल बातिल काना ज़हूक़ा, बातिल तो था ही भागने वाला। खुदा की कसम मौला अली के कंधे पे लिखा हुआ नहीं, ये जुमला मौला अली के कंधे पे लिखा हुआ नहीं है, जिब्रील ने कहा है। अब फिर जुमला पलट रहा हूं और तवज्जो का कानून, एग्जिट और एंट्री और एग्जिट दोनों ज़हन में रहे कि जब पहला आया था तो फरवरी कहा गया, जब आखिरी आया कलम कुदरत से लिखा गया। दो बातें समझानी है, एक ये कि जो जिहाद अली के दौर में थियोरी शुमार होता था वही भागना महदी के दौर में भागे थे अली के सामने से भी लोग। जाहिर है कि बदर में भी भागे, उहद में भी भागे, खंदक में भी भागे, हुनैन में भी, हुजूर के जमाने की जंगों में भी भागे, मौला अली की अपनी जंगों में भी, नहरवान में भी भागे, जमल में भी भागे, सिफीन में भी भागे। मगर सारा दीन अल्लाह का क्यों ना हो सका? इसलिए कि भागने वाले कुछ बाकी रह गए। महदी इसीलिए तो आ रहा है कि एक भागने वाला बाकी न रहे ताकि सारा दीन अल्लाह का हो जाए। अच्छा, मैं आपसे एक सवाल करूंगा। आजकल हमारे जवानों को टैटूइंग का बड़ा शौक है, टैटूइंग का। और हमारे मनाजिर में बेचारे अमेरिका कनाडा वालों के प्रेशर में आकर उन्होंने भी मशरूत इजाजत दे दी, अगर तौहीद ना हो, अल्लाह के नाम न लिखे जाए, मासूमीन के नाम न लिखवाए जाए, कुरान की आयतें ना हो और जरर भी ना हो आपको, और माने गुस्ल और वुजू ना हो, ऐसा कोई मटेरियल ना हो, वगैरह वगैरह, तो जायज है। आपसे मैं एक सवाल करता हूं, क्या आज यही मुफ्ती जो इमाम के खिलाफ फतवे दे रहा है, इससे मैं पूछता हूं, ये बिलोरी टाउन वाला मुफ्ती, क्या ये अपने कंधे पर जाल हक लिखवा सकता है? क्या ये अपने कंधे पे कोई मुसलमान कोई बताए, क्या बावजू रहने वाला, पाक साफ रहने वाला, नेक मुकद्दस, क्या कोई भी, या मैं ऊंची बात लेके चला जाऊं, कोई खलीफा, कोई मुसलमानों का इमाम ऐसे दे के लिखवा ले कि ये मेरे बदन पे लिखो? क्यों? हाजी साहब ने कहा नहीं लिखवा सकता। क्यों? इसलिए कि वला यमस्सुहु इल्लल मुतहहरून, इसे टच नहीं कर सकते जब तक कि परमानेंट ताहिर ना हो।
قریب اختتام ہو رہی ہے, زیادہ طویل احمد نہیں دینی کیونکہ آج ویک نائٹ بھی ہے, مگر جو انٹری اور ایگزٹ کا جو کنسپٹ ہے وہ تو آج واضح ہو جائے گا انشاءاللہ. ذرا غور فرمائیے, امام علیہ السلام تشریف لائے اس دنیا میں تو بی بی حکیمہ خاتون کے جملے ہیں کہ میں سورۃ القدر پڑھنے لگی, سورۃ القدر میں پڑھنے لگی, میں سورۃ القدر پڑھتی ہوں, شکم کا بچہ مجھ سے پہلے سورۃ القدر پڑھتا. اب یہ ہے انٹری, یہ انٹری ہے حجت ابن الحسن کی. اور پھر دنیا میں آنے کے بعد 3-4 واقعات بڑے عجیب ہوئے. ایک واقعہ تو یہ ہوا کہ انی رائے تو طیورن, بی بی حکیمہ خاتون کے جملے ہیں کہ میں نے کچھ سفید پرندے دیکھے, طیورن بیضاء, میں نے سفید پرندے دیکھے, کیا کر رہے تھے, یمسحون اجنحتہم بجسد حجت اللہ, اللہ کی حجت کے بدن سے وہ اپنے پر مس کر رہے تھے. پرندے میں نے دیکھے. میں نے اپنے بھتیجے امام حسن عسکری سے کہا ما ہؤلاء الطیور یا رسول اللہ, رسول کے بیٹے یہ کیا پرندے ہیں؟ تو کہا یا امتی لیسوا بالطیور ہؤلاء الملائکۃ نزلت من العرش والسماء, یہ کیسے پرندے ہیں کہ جو ہمارے مہدی کے بدن سے اپنے پر ٹچ کر رہے ہیں. کہا کہ پھوپھی اماں یہ پرندے نہیں, یہ اللہ کے فرشتے ہیں. کوئی کرسی سے آیا ہے, کوئی عرش سے آیا ہے, کوئی پہلے آسمان سے آیا ہے, کوئی آخری آسمان سے آیا ہے. یہ تبرکاً تیمنا حجت ابن الحسن کے بدن سے مس کر رہے ہیں. اب یہاں میں آپ سے ایک سوال کرتا ہوں, یہ بتائیے کہ یہ پرندے کیوں ہیں؟ آپ نے امام حسین علیہ السلام کے بعد کسی اور امام کے بارے میں سنا ہے کہ پرندوں نے پر مس کیا؟ نہیں سنا. شاباش. تو یہ آخری سے کیوں مس کر رہے ہیں؟ اور کوئی بھی ان میں مریض نہیں ہے, ان میں کوئی مریض نہیں ہے, کسی کے پر کٹے یا جلے ہوئے نہیں ہے, کوئی اللہ کی پنشمنٹ والا نہیں ہے. یہ آن ڈیوٹی فرشتے ہیں, صحیح و سالم فرشتے ہیں. تو 2 باتیں سمجھ میں آ گئی کہ لوگوں یہ نہ سمجھنا کہ اس خاندان کے معصوم افراد کے بدن کے ساتھ صرف مریض فرشتے ہی پر مس کرتے ہیں. ہم تندرست کیوں نہ ہو تو لوگوں کو تیمم کو یہاں پر یہ فرشتے آ رہے ہیں. اچھا ایک بات اور بھی یہاں سمجھنے کی ہے کہ فرشتے پر مس کر رہے ہیں اور اس حجت ابن الحسن کے کندھے پر آیتیں لکھی ہیں, اللہ کی قرآن کی آیتیں لکھی ہیں. تو 2 باتیں اور سمجھ میں آ گئی. آیتوں کی وجہ سے 2 باتیں اور یہ سمجھ میں آ گئی کہ کوئی یہ نہ سمجھے کہ طاہر کا بدن پرانا ہو گیا ہے تو طہارت میں کوئی کمی آ گئی ہو. جیسے پہلے طاہر تھے ویسے آخری طاہر.
खाना ज़हरा में इंशाअल्लाह हुज्जत इब्नुल हसन की तारीफ की तारीख रकम हो रही है इस नए एंगल से, एंट्री भी और एग्जिट भी। ताकीद इमाम ज़माना बुलंद तर सलवात। आप जरा हमें एक ब्रेक करनी पड़ेगी, आपने उठना नहीं है। ब्रेक का मतलब उठना नहीं है। ब्रेक एक तो वो होती है जो रोजे वाली ब्रेक थी। अब एक ब्रेक ये करनी पड़ रही है कि माशाल्लाह सबसे पहले तो मैं बड़ा शुक्रगुजार हूँ आप हजरात और ख़वातीन का कि 2 साल कबल एक साल पिछले साल रमजान अल मुबारक में हम्बल सी रिक्वेस्ट पर आप हजरात और ख़वातीन ने इतनी बड़ी मस्जिद तो ख़वातीन ने हकीकत यह है कि औकात से बढ़ के डोनेशन, अल्लाह करीम इसे कबूल फरमाए और जिस जिस मोमिन मोमिना ने इस मस्जिद में हिस्सा डाला है अल्लाह ताला उनके लिए इसे ज़ख़ीरा आखिरत करार दे और इस डोनेशन के सदक़े में मरहूमीन की मग़फ़िरत। ये तो मैं बहुत ही शुक्रगुजार हूँ जिन हजरात ने ख़ास तौर पर हमारे जाफर भाई ने घर घर जाके लोगों से डोनेशन लिया। अल्लाह करीम इनको जज़ा दे और जिस तरीके से इन्होंने मूवमेंट चलाई थी ये मूवमेंट वाकई काबिल तकलीद है, बल्कि इस वक्त दूसरे हस्बे वादा बल्कि वादे से बढ़ के आपने सब कुछ किया। और माशाल्लाह इस वक्त अमेरिका में आप यकीन करें हुसैनिया मस्जिद को फॉलो करके मस्जिदें बन रही। इंशाल्लाह अभी मैं बना रहा हूँ आपकी दुआ से इतनी बड़ी मस्जिद ही मैं न्यूयॉर्क में बना रहा हूँ, ब्रुकलिन में। हमारे वसीम तो वहाँ रह चुके हैं, इनको पता है कि वहाँ तो इतनी सी जगह मुश्किल से मिलती है। माशाल्लाह इतनी बड़ी मस्जिद अल्लाह के हुक्म से बन रही है। अल्लाह के फजल इसी रमजान में इंशाल्लाह मुकम्मल हो जाएगी। और सबसे बड़ी बात यह है कि मुझसे कई लोगों ने पूछा कि आपने सुना है मस्जिद बनाई है, कितने मिलियन खर्च आया है? तो मैंने कहा इस पर तो 1 लाख भी खर्च नहीं आया। ये जज्बा था माशाल्लाह, 1 लाख से कम में ये खूबसूरत तरीन मस्जिद इस इलाके की बन गई अल्लाह के फजल और करम से। और इन्होंने लेबर जिन्होंने की है मैं उनका बड़ा शुक्रगुजार हूँ जवानों का, अल्लाह करीम उनको जज़ाए खैर अता फरमाए। तो ये तो एक बहुत बड़ी मूवमेंट थी। आज एक मूवमेंट इमाम ज़माना अलैहिस्सलाम की इस बड़ी ईद के मौके पर और चलाएंगे और उसमें भी इंशाल्लाह कामयाबी होगी अल्लाह के फजल करम से। वो है हमारी बहनों बेटियों के लिए, माओ बहनों बेटियों के लिए जो जगह है उसमें जरा तकलीफ है हमें। हम चाहते हैं जो अज़ा खाना ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा जिसकी दाग बेल डाली जा चुकी है माशाल्लाह, उसकी शुरुआत हो चुकी है। इस सिलसिले में फातिमा रिजवी ने $2000 भाड़े में बनी थी ये जगह, तो जाहिर है कि वो जगह 50 से ज्यादा उसमें जरूरत नहीं, 40 से 50 की टोटल जरूरत है इंशाअल्लाह। तो इससे तमाम भाइयों की तरफ से, खास तौर पर इंतजामिया की तरफ से, किबला साहब की तरफ से भी ये हुक्म दिया गया। तो मैं आज इसका ऐलान कर रहा हूँ। ऐसे ही मैंने ऐलान किया था जुमा के खुतबे में, आपको याद होगा। मुझे खुद भी यकीन नहीं था कि इतनी जल्दी कामयाबी हो जाए और आज तो मुझे यकीन है इमाम ज़माना के सदक़े में कि जल्दी। अब माशाल्लाह हम अच्छे बकारी बन गए। तो मैं आज आप हज़रात और ख़वातीन से भीख मांग रहा हूँ। सबसे पहले तो मैं फातिमा रिजवी का, अब यहाँ आ जाए ना करीब, कहाँ है मतलब यहाँ है, यहाँ लिखे ना। और हमारे एहसन भाई कहाँ है? एहसन जैदी को बुलाया ना इंतजार की तरफ। एहसन जैदी ने ये जो केक बनाया है, ये तो चाहते थे इस केक को छत तक बनाते हैं। बहरहाल अल्लाह ताला इनको जज़ाए खैर दे, इनके हम बड़े शुक्रगुजार हैं। इन्होंने ये आइडिया रखा कि इसकी स्पॉन्सरशिप में ये इमाम ज़माना अलैहिस्सलाम का केक है और इसमें कोई शरीक कबाहत नहीं है। मैं ये अल्फाज मेरे रिकॉर्ड हो रहे हैं, बेशक ये दुनिया में चले जाए, बाल लोग शरारतें करते हैं, कहते हैं कि नई बिदअत शुरू कर रहे हैं, कोई केक हमारे इमामों के ज़माने में नहीं होता था। इमामों के ज़माने में बहुत सारी चीज़ें नहीं होती थी, वो सारी चीज़ें आज पे ख़त्म कर दीजिए। ये कोई इसमें न बिदअत है, ये बल्कि इबादत है। इन्नमल आमालु बिन्नियात, ये नियतों के साथ होता है कि अगर हम अपने बच्चों की खुशी में केक काट सकते हैं तो फातिमा की औलाद की खुशी में केक कैसे नहीं काट सकते? इसमें कोई कबाहत नहीं। अब यहाँ आज हमने जो फंड रेज करना है आज ही करना है, फिर बाद में इंशाल्लाह कोई नहीं करना। और आज अल्लाह के हुक्म से ये कमिटमेंट हो जाएगा। सबसे पहले तो 2 कमिटमेंट आए हैं, जरा नोट कर लीजिए आप।
ایک سب سے پہلا کمٹمنٹ تو آیا ہے جعفر بھائی کے حکم پر سخاوت حسین کا $5000. اور دوسرا کمٹمنٹ ہے ہمارے جعفر کا، اور یہ 10 کے 10 جعفر بھائی دیں گے. میرے 5 بھی وہی دیں گے، اپنے 5 بھی وہی. انہوں نے خود یہ حکم دیا ہے. ظاہر ہے مجھے وہ چھوٹا بھائی سمجھتے ہیں، تو انشاءاللہ میرا بڑا بھائی $10,000 لکھ لیجیے. سخاوت حسین 5000 اور جعفر جعفری 5000. 10,000 تو یہ ہو گئے. اب رہی بات 2000 آلریڈی آپ کے پاس آ چکا ہے. فاطمہ رضوی محمد بابو کی زوجہ، انہوں نے آلریڈی بہنوں سے کر دیا ہے. یہ ہو گیا کتنا؟ 12 ہو گئے. آغا فرد موسوی صاحب قبلہ نے 2000 فرمایا ہے، تو یہ ہو گیا 14. اب آگے ہمیں یہاں پر کسی فرشتے نے لکھا ہے عمران گوندل 5000. اب ظاہر ہے اس کو ہم کاٹ تو نہیں سکتے ہیں، لہذا آپ لکھیے عمران گوندل. انشاءاللہ بچی کی بھی مبارک ہوئی. اللہ تعالیٰ ان کی بیگم کو بھی، بچوں کو بھی صحت دے، چھوٹی بچی کو بھی، زینب کو بھی اللہ صحت دے، ان کے رزق و مال میں برکت دے. دیکھیے یاد رکھیے، یہ میری بات یاد رکھ لینا، خدا شاہد ہے میرے جتنے پروجیکٹ امریکہ میں کامیاب ہوئے ایسے ہی ہوئے. سیدھے وہ کوئی نہیں چلتا تھا، خواہ عمران ہو یا سخاوت حسین، ایسے ہی کرنا پڑتا ہے. تو الحمدللہ جب ہو گئی کمٹمنٹ، ذمہ داری آ گئی تو آ گئی، بس اللہ کا فضل. آپ کتنے ہو گئے؟ نہیں آج مکمل کرنا، آج مکمل کرنا ہے بس. 5 کتنے ہو گئے؟ اور معجزے کی بات ایک یہ ہے کہ ہمارے رضا میاں کہاں ہے؟ رضا MC جو ہمارے ہے کہ چلے تو نہیں ہے؟ حیدر نہیں ادھر ہی ہے. آپ لکھ لیں رضا حیدر. یہ بڑی معجزے کی بات ہے. رضا حیدر ایک رضا. یہ قیامت کی نشانیوں میں سے ہے. تو لکھ لیجیے ظاہر ہے کہ امام زمانہ کی آمد بھی قیامت کی نشانیوں میں سے ہے. تو یہ کتنے ہو گئے اب تک؟ چلیے 20 ہو گئے. چلیے اب آپ نے بھی لکھے، یہ بھی قیامت کی ایک اور نشانی. مزل آپ کی انشاءاللہ 1000. اب آ جائیے جی باقر شاہ، ہمارے باقر شاہ، ہمارے بھائی باقر شاہ 1000. مرزا علمدار چلے گئے ہیں؟ مرزا علمدار کے لکھے باقر شاہ 1000. آپ لوگ درود پڑھتے ہیں؟ درود پڑھیں. مرزا علمدار نے اللہ ان کو جزائے خیر دے 5000 ہمیں دیے تھے اس مسجد کے لیے. اللہ ان کو جزائے خیر دے. ابھی بھی میں گزارش کرتا ہوں جو بھی آپ فرما دیجیے 1000 لکھیے. مرزا علمدار. اس کے بعد ہمارے رضا رضوی کا نام آ گیا ہے بائی چانس. رضا رضوی کہاں ہے؟ کوئی بات. رضا رضوی سلطان کا 1000 لکھیے ملا کے. ڈاکٹر علی عباس، ڈاکٹر علی عباس کا 1000 لکھیے. جو بچے نہیں وہ انشاءاللہ دیں گے. سب تھوڑا یہ طریقہ ہوتا ہے، یہ قیامت کی نشانی ہے، تو آہستہ آہستہ میں کتنے ہو گئے؟ اب آپ نے لکھ لیا ان کا ڈاکٹر علی عباس اور ڈاکٹر جعفر. 1000 ڈاکٹر جعفر کا لکھے. ڈاکٹر علی عباس اللہم صلی علی محمد. اچھا ڈاکٹر عباس موسوی آغا صاحب کے جو فرزند ہیں، آج ان کی طرف سے جشن بھی ہے. ظاہر ہے کہ بہت بڑا جشن. یہ ڈاکٹر عباس موسوی کی طرف سے 1000 لکھی. ڈاکٹر طاہر علی خان یہ ہمیشہ 500 کر کے دیتے ہیں، تو 1000 ان کا لکھی. ڈاکٹر طاہر علی خان. اقبال صاحب نے آلریڈی 100 دے دیا ہے. ایک بندہ خدا نے بھی 100 دے دیا ہے. اور بہنوں کی طرف سے بھی کافی توقع ہے. ہمارے نکی بھائی ہیں کہ چلے گئے؟ نکی بھائی کا لکھیے. نکی بھائی موسوی، نکی موسوی ادھر ہی موجود ہے. مرزا محمد علی چلے گئے کہ ہیں؟ اصل میں لوگ چلے گئے.
इनको कहीं भनक पड़ गई मेरे ख्याल में। आपने असल में पर्चा पहले आउट कर दिया, आपने पहले बता दिया कि शायद डोनेशन वाला आधा हाथ खाली। चलिए लिखिए आप मेरे साथ मोहम्मद अली और आगा साहब और बताएं। हमारे अब्बास शिराजी है, अब्बास शिराजी लिखे वो रिकवरी मेरे से माशाल्लाह माशाल्लाह। ये देखिए ये भी क़यामत की निशानी है कि हाजी साहब के फर्जंद वसीम, अल्लाह ताला इनको जज़ाए खैर दे, माशाल्लाह $500 अता किए अल्लाह ताला इनको भी, नदीम को भी, इनके वालिद साहब को, इनकी वालिदा वाहिदा को, इनकी ज़ौजा को, इनके बच्चों को, इनके तमाम खानदान को अपनी हिफ्ज़ व अमान। तो जनाब माशाल्लाह ये भी देखिए जो वजीर रहे हैं, देखिए जो वजीर रहे वो भी पैसे दे रहे हैं, बहुत बड़ी निशानी है ना, वजीर तो लूटने वाले होते हैं माशाल्लाह। ये तो माशाल्लाह अच्छे वजीर हैं। बस अब ये है कि और कोई भाई अगर चाहे, मुजम्मिल भाई के माशाल्लाह, मुजम्मिल काज़मी, देखिए मैंने लिखा हुआ था, मुजम्मिल भाई लिखा हुआ था। और हमारे ये पीछे अलबाब दिलदार लिखे, शाबाश दिलदार, हाँ दिलदार अपने दुबई वाले। और हमारे वो कहाँ गए जाफरी, हमारे मसूद के क्या आपके कजन वो कहाँ है? मसूद है और उसके अलावा तौकीर है, तौकीर कहाँ है? तौकीर का भी लिखे नाम, तौकीर का नाम लिखे, मसूद जाफरी लिखे। और है हाँ ताजीम का नाम लिखे। ताजीम की ताजीम तो वाजिब थी। अब माशाल्लाह कितने हो गए? नहीं तो जो बाकी कितने बार किनका? हाँ बिल्कुल। और ये हमारे नदीम मियां जो हमारे पहले डोनर है, इस दफा आखिरी होंगे इंशाअल्लाह। एग्जिट एंट्री और एग्जिट। चलिए माशाल्लाह आगा साहब ये माशाल्लाह की सुन हसन नवाब लीजिए, हसन नवाब और कोई अगर चाहे तो ना हाथ खड़ा करें प्लीज। देखिए अल्लाह ताला अपने अब्दुल कदीर है ना, अब्दुल कदीर भट्टी माशाल्लाह अब्दुल कदीर भट्टी। देखिए हमारे वो दोस्त भी आ रहे हैं कि जो सोच भी नहीं रहे होंगे जश्न में आते वक्त। देखिए ये कमाल होते जश्न की कामयाबी इसको कहते हैं माशाल्लाह। कितने हो गए? ऑलमोस्ट हो गए, बस नदीम पूरे कर देंगे। मुजाहिद शिराजी का नाम लिखा है। शेख ने भी कहा है, हमारे शेख साहब जफर ने पहले भी मेहरबानी की है, पूरा वादा किया था और इन्होंने कहा है कि दोबारा भी ये तो इन्होंने तो ये जफर शेख का नाम भी लिख ले, वो शेखों से जमा करके भी सकते हैं, पूरी फैमिली वाइज देते, कोई बात नहीं, फैमिली वाइज। मैं ऐसे करता हूँ अपने बच्चों से सबसे कह देता हूँ थोड़ा मुझे दे दो, नाम मेरा बन जाएगा, काम आपका होता है। अल्हम्दुलिल्लाह 37 हो गए माशाल्लाह। तो नदीम के बगैर है 37 मिला उनका कितना ज्यादा लिखे ना, थोड़ा सा ज्यादा लिखे, 40 बना दे, 40 बना दे बस। चलिए 40 हो गए अल्हम्दुलिल्लाह। आप एक बुलंद दुरूद पढ़े 40। और अगर आपको 10 और चाहिए होंगे तो मैं इंशाल्लाह यूएसए से आपको अगर 10 चाहिए होंगे तो 10 मैं दूंगा यूएसए से लेके। आपका ये प्रोजेक्ट आज मुकम्मल हो गया, मुबारक हो। अब हाँ ये नाम माशाल्लाह देख लीजिए, सुभान अल्लाह, ये बड़ा क्विक सिस्टम है। अब मैं आपकी जहमतों को खत्म करता हूँ। 50 मिनट हो गए, बस यही मेरी जी हो गया 40 हो गए तो सब है, सबके नंबर है, सब जिनके नंबर ना हो जरा मदर आपकी को नंबर लिखा दीजिए, मेहरबानी होगी, जिन्होंने कमिटमेंट किया है।
جنہوں نے بادل نخواستہ بھی کیا ہے وہ بھی نمبر لکھوا دیں انشاءاللہ اللہ تعالیٰ کے حکم سے آپ کو امام زمانہ کے صدقے میں بہت ملے گا. دیکھیے امام علیہ السلام کی جو انتظار ہے وہ یہی تو ہے. افضل الاعمال، اب 2-4 جملے سنیں اور میں دعا دوں. افضل الاعمال انتظار الفرج، سب سے بیسٹ ایکشن غیبت کے زمانے میں بہترین عمل حضرت کا انتظار. تو اس انتظار میں ہم پوری زندگی، ہماری نسلن بعد نسل، ہم امام علیہ السلام کا انتظار کر رہے ہیں. امام علیہ السلام تشریف لائے اس دنیا میں تو تھوڑا سا موڈ ہے، میں نعرے میں 2 جملے اور کہوں گا اس پیغام کے ساتھ کہ امام علیہ السلام کے انتظار میں با کردار بننا ہے، با اخلاق بننا ہے، اول وقت میں نماز پڑھنی ہے، دیوی قرآن پڑھنا ہے، کسی کا دل نہیں دکھانا، آنکھ پہ، کان پہ، زبان پہ، آرگنز پہ تقوی کا پہرا لگانا ہے. امام علیہ السلام کے آوان و انصار میں شامل ہونے کی شرائط کو پورا کرنا ہے. اور اگر آپ مجھ سے پوچھیں کہ پرچہ آؤٹ کریں تو پرچہ آؤٹ میں نے یاد ہوگا 313 نام، شاہ صاحب آپ کو بھی یاد ہوگا 313 نام میں نے دیے تھے، آپ کو کاپی بنا کے یہاں پر عقیل کے پاس موجود ہے. 313 نام میں نے پورے آپ کو دیے ہوئے ہیں. امام زمانہ کی فوج کے جو جرنیل ہیں وہ ہے 313 وہ میں نے آپ کو سارے نام دیے ہوئے ملک کے ساتھ دیے ہوئے. نہیں ہم لوگ ان میں نہیں ہیں. وہ ایک میری بہن نے کہا تھا، مجھے یاد ہے آج سے 7-8 سال پہلے، کہ آغا صاحب آپ جو دے کے گئے پرچہ پچھلے سال اس میں میرا نام نہیں. تو میں نے کہا میری بہن تھوڑا سا ذرا آپ اتنا آگے نہ جائیں، اس لیے کہ وہ جرنیل ہم انشاءاللہ انصار امام میں بالکل ہے. ہمارے سن لیجیے، حدیث سن لیجیے، جس نے زندگی میں ایک مرتبہ بھی امام کو یاد کیا ہوگا وہ امام کی فوج میں شامل ہے. آپ ذرا جملے سنیں 2 اور مجھے اجازت دیں. پہلا جملہ یہ ہے انٹری اور پھر ایگزٹ پہ ختم. امام علیہ السلام کی انٹری ہوئی اس دنیا میں، روح القدس جبریل نے اٹھایا بچے کو، ہمارے حجت ابن الحسن کو اٹھا کے لے. حکیمہ خاتون کے جملے ہیں کہ میں گھبرا گئی کہ یہ بچہ کہاں چلا گیا. تو میرے بھتیجے نے کہا خوبی اماں پریشان نہ ہو، یہ بچہ واپس آئے گا. 40 دن مسلسل جبریل لے جاتے ہیں بچے کو عرش پر اور واپس لے آتے ہیں. خدا کی قسم یہ تو مفتی نعیم کے بزرگوں نے بھی لکھ دیا کہ 40 مرتبہ گئے جبریل کے پروں پر عرش اور عرش کے اوپر، اور 40 مرتبہ آئے جنہیں حضور کی ایک معراج پہ شک تھا انہوں نے مہدی کی 40 معراج. امام جب آئیں گے بڑی شان سے، امام ہم شکل پیغمبر، امام شبیہ پیغمبر، اور امام آنے کے بعد جو خطبہ دیں گے وہ خطبہ یہ ہوگا: من اراد الى آدم وشیس فہا انا ذا آدم وشیس، ومن اراد الى نوح وسام فہا انا ذا نوح وسام، الا ومن اراد الى ابراہیم واسماعیل فہا انا ذا ابراہیم واسماعیل، ومن الا ومن اراد الى موسیٰ وہارون فہا
عیسیٰ علاوہ من اراد الى محمد وعلی فہا انا ذا محمد وعلی. لوگوں تم میں سے جس نے آدم و شیش کو دیکھنا ہو, تم میں سے جس نے نوح و شام کو دیکھنا ہو, ابراہیم و اسماعیل کو دیکھنا ہو, یعقوب و یوسف کو دیکھنا ہو, موسیٰ و ہارون کو دیکھنا ہو, یحییٰ و عیسیٰ کو دیکھنا ہو, محمد و علی کو دیکھنا ہو, مجھے دیکھو, مجھ میں سارے موجود ہیں. یا اللہ تجھے واسطہ ہے یوم ولادت حجت ابن الحسن آیت اللہ الکبریٰ امام مہدی صاحب الزمان مہدی دوران ناموس دہر ولی الامر امام العصر کا آج کے جشن میں تشریف لانے والے تمام مومنین مومنات سادات پڑھنے سننے والوں تبرک کا اہتمام کرنے والوں روزہ رکھنے والوں نعرے لگانے والوں خوش ہونے والوں کو آج عیدی کے طور پر گناہوں کی مغفرت کا سرٹیفکیٹ عطا فرما. یا اللہ آج کے جشن سے اٹھنے سے پہلے ہم سب کو طیب و طاہر بنا. یا اللہ تجھے طہارت آل محمد کا واسطہ باقی ماندہ زندگی میں کبھی گناہ کی توفیق دے. یا اللہ ہماری نسلوں کی حفاظت فرما. یا اللہ ہم سب کے والدین مرحومین جو دنیا سے جا چکے ہیں ان کو والدین کو جوار اہل بیت میں جگہ عطا فرما. جن کے والدین زندہ ہیں ان کی زندگی دراز فرما, صحت و سلامتی عطا فرما. یا اللہ آج کے جشن میں تشریف فرما. مومنین مومنات میں اگر کوئی مریض ہے امام زمانہ کے صدقے میں شفا یاب فرما. اگر کوئی مقروض ہے قرض ادا فرما. اگر کوئی مشکلات کا شکار ہے مشکلات کو حل فرما. یا اللہ ہمیں ظاہری نجاست اور ہمیں اخلاقی بیماریوں غیبت تہمت فریب مکاری لیگ پولنگ عجب خود پسندی تکبر و نخوت سے محفوظ فرما. یا اللہ فورتھ کمنگ رمضان جو آ رہا ہے اس میں ہمیں پیوریفیکیشن آف سول عطا فرما, تزکیہ نفس عطا فرما, زہد عطا فرما. ہمارے اعمال کو شرف قبولیت عطا فرما. جن بھائی بہنوں نے آج روزے رکھے تھے ان کے روزوں کو قبول و منظور فرما. یا اللہ تجھے اپنی عزت و جلال کا واسطہ ان چھوٹے چھوٹے بچوں نے جو خوش ہو کے نعرے لگائے ہیں ان بچوں کو زندہ و سلامت رکھ. یا اللہ جتنے حسینیہ مسجد میں عزا خانہ زہرا میں بھائی اور بہنیں تشریف فرما ہیں, بیٹیاں تشریف فرما ہیں, بچے تشریف فرما ہیں, یا اللہ ان سب کی مرادوں کو بڑھا. علامہ الحاج فرد حسین موسوی صاحب, ان کی بیگم صاحبہ, ان کے فرزند, ان کی بہو, ان کے گرینڈ چلڈرن, ان کی بیٹیوں, ان کے دامادوں, ان کے بھائیوں, ان کے اعزہ و اقربا سب کو اپنی حفظ و امان میں. یا اللہ جن جن مومنین نے حسینیہ مسجد میں تعاون کیا تھا ان کو جزائے خیر دے. جنہوں نے آج عزا خانہ زہرا کے لیے اتنی بڑی کمٹمنٹ کی ہے یا اللہ ان کے رزق و مال میں 1000 گنا اضافہ فرما. یا اللہ عزا خانہ زہرا بی بی زہرا کے نام پر لبیک کہنے والوں کو زندگی کے کسی میدان میں ناکام نہ فرما. ہمارے شفاعت کا امی صاحب ہاتھ بلند کر رہے ہیں, یا اللہ ان کی جو حاجت شرعی ہے پوری فرما, ان کو صحت و سلامتی عطا فرما. یا اللہ ناموں سے واقف ہے, حاجتوں سے آشنا ہے, نام بنام ہر مومن و مومنہ جو آج کے جشن میں موجود ہے کسی کو اس دربار سے خالی نہ پڑنا. حسینیہ مسجد میں 5 وقت کی نماز میں تقویت عطا فرما. ہماری قوم کو نماز جماعت کے ساتھ پڑھنے کی توفیق خیر مرحمت فرما. امام زمانہ کے ظہور میں تعجیل فرما. ہم سب کو آپ کے اعوان و انصار میں شمار فرما. ربنا تقبل منا انکا انت السمیع العلیم. بہت بہت مبارک, بہت بہت شکریہ. خدا اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد
محمد وآل محمد اللهم كل وليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه وتكرده وتمتعه فيها طويلا برحمتك يا ارحم الراحمين. اللهم صل على محمد وآل محمد. لیڈیز میں لے کے جائیں گے وہاں پر کوئی جزاک اللہ. مدر بھائی یہ لیڈیز میں جا رہا ہے کیک اسپانسر کے لیے یہ سب دے دینا. نہیں یہ لے جاتا کھانے کے بعد تقسیم کریں گے. ہاں کھانے کے بعد آپ کی دعا سے آپ کی دعا سے محنت تو کرتے ہیں صحیح سے لیڈیز میں بھیج رہے ہیں وہاں پہ اگر لیڈیز میں کوئی جو اس کو اسپانسر کرنا چاہتا ہو اسے اسپانسر کر دیں پھر وہیں سے اس کو ڈسٹریبیوٹ کر دیں انشاءاللہ. متوجہ زیارت. السلام علیکم یا عبداللہ. السلام علیکم یا ساداتی و موالی جميعا ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. السلام علیکم یا ابو الفضل العباس یا ابن امیر المومنین واختک زینب و ام کلثوم و بنتک سکینہ یا سائر شہداء کربلا جميعا ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. السلام علیکم یا غریب الغرباء. السلام علیکم یا معین الضعفاء والفقراء السلطان ابو الحسن علی ابن موسی رضا کن شفیعنا شفیع والدینا فی یوم الجزاء. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. السلام علیکم یا صاحب العزو الزمان. السلام علیکم یا شریک القرآن. السلام علیکم یا امام الانس والجان. الامان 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 من فتنة الزمان. اجل اللہ تعالی فرجک وسهل اللہ تعالی مخرجک ظہورک. السلام علیکم یا اہل بیت النبوہ ومعدن رسالہ جميعا ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. محمد وآل محمد. مومنین آپ لوگ کھانا لے کے بیٹھ جائیں پلیز. نیچے دسترخوان بچھائے. آپ لوگوں سے گزارش ہے بیٹھ جائیں آپ لوگ دسترخوان پہ بیٹھ کے کھائیں. کھانا لے کے بیٹھ جائیں پلیز آپ لوگ. ٹھیک